میں پہلے سی بات نہیں، میں نے کہا انسان ہوں کوئی سائنس کی ایجاد نہیں۔ اس نے کہا آپ بھی کسی کی آنکھوں میں ڈوب جاتے ہو، میں نے کہا آنکھیں ہیں کوئی پانی کا تالاب نہیں۔ اس نے کہا کیوں مجھے اتنا ٹوٹ کر چاہا، میں نے کہا دماغ سے خالی تھا اور کوئی بات نہیں۔ اس نے کہا کیا میں بے وفا ہوں، میں نے کہا تو اتنی دھوکے باز ہے جس کا کوئی حساب نہیں۔ اس نے کہا بھول جا مجھے، میں نے کہا تو ہے کون سی والی، مجھے تو یہ بھی یاد نہیں۔